بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اگر عورت شوہر کی ناشکری کرے تو اس پر پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان. ایک دوسری حدیث میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کسی عورت کے ساتھ عمر بھر احسان کرتے رہو مگر وہ تمہاری کوئی کوتاہی دیکھ لے تو فوراً کہہ اٹھتی ہے کہ میں نے تم سے کبھی کوئی بلائی سرزد ہوتے نہیں دیکھی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی عورتوں کے شر سے بھی محفوظ فرمائے. آمین سمامین.